बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान फ्रंट में सलमान हैदर। मुल्क में नए सूबों की बहस में बिलावल भुट्टो की एंट्री भी हो गई है। सिंध में नए सूबों की मुखालिफ पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने पंजाब से नए सूबे बनाने का आगाज करने की तजवीज दे दी है। बिलावल भुट्टो ने हुकूमत की 28वीं तरमीम की हुकूमती उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि एक पार्लियामेंट से 2 आईनी तरमीम काफी है, मजीद की गुंजाइश नहीं। आइन ऐसी दस्तावेज नहीं कि बार बार तब्दील किया जाए। बिलावल भुट्टो की नून लीग पर भी तनकीद, सिंध को नजरअंदाज करने का ताना भी दिया। लाहौर में सीनियर सहाफियों से गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो ने कहा कि उन्हें पंजाब में मेरा आना हजम नहीं होता। मैं तो उन्हें कहता हूं सिंध आया करें। मैं ये भी कहता हूं कि सिंध में अपना गवर्नर लगाएं, जो अभी तक नहीं लगाया। बिलावल भुट्टो ने पंजाब में पावर शेयरिंग फार्मूले पर अमल दरामद ना होने का शिकवा भी किया। कहा पंजाब में तहादियों को भी स्पेस लेनी पड़ती है, पंजाब में वजारतें नहीं लेंगे। लाहौर में खड़े होकर बिलावल भुट्टो ने कहा कि मजीद सूबे बनाने से पहले जहां नए सूबे बनाने पर इत्तफाक राय है वो बनाए। मजीद सूबे बनाने से पहले पंजाब असम्बली से मंजूर करारदाद पर अमल करें। सेनेट की कमीशन ने करार दिया था कि जनूबी पंजाब को सूबा बनाया जाए। पहले जनूबी पंजाब को सूबा बनाने के लिए इत्तफाक राय करें, फिर आगे चलें। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पंजाब की तकसीम का सोच भी नहीं सकता। पंजाब में बल्दियाती निज़ाम पर कानून बनाया, सिंध में ऐसा करता तो लोगों ने उल्टा टांग देना था। नून लीग के मरकजी रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर ख्वाजा साद रफीक ने पंजाब से नए सूबों का आगाज करने की बिलावल भुट्टो की तजवीज़ मुस्तरद कर दी है। ख्वाजा साद रफीक ने एक्स पर अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान में छोटे सूबे बनाने का मुतालबा महज पंजाब तक महदूद नहीं, ये मुतालबा सिंध, पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बदरजा उत्तम मौजूद है। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि छोटे इंतजामी यूनिट्स अवामी मसाइल को मकामी सतह पर तेजी से हल कर सकते हैं, लेकिन ये अमल जब भी होगा सब जगह होगा। पंजाब गूंगा नहीं है, महज पंजाब की तकसीम काबिल कबूल नहीं है। बिलावल भुट्टो को जवाब देते हुए ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि अगर 12 करोड़ का सूबा बड़ा है तो 7 करोड़ का सूबा भी छोटा नहीं है। इतनी बड़ी आबादियों या वसी और अरीज रकबों पर मुश्तमिल सूबे चलाना नहायत मुश्किल काम है। सूबे छोटे होने चाहिए, लेकिन ये इतना आसान काम नहीं। ख्वाजा साद रफीक ने नए सूबों के लिए फार्मूला भी पेश कर दिया। कहा नए सूबे नस्ल या जुबान नहीं, बल्कि फितरी, जोग्राफियाई हदूद, वसाइल की मुनसिफाना तकसीम, इंतजामी मामलात की बुनियाद पर होने चाहिए। नए सूबे बनाते हुए नस्ली या लसानी ग्रुप्स का एक दूसरे पर गलबे से गुरेज करना होगा। तारीखी पस मंजर समेत कई अवामिल को भी नए सूबे बनाते हुए पेश नज़र रखना होगा। ख्वाजा साद रफीक ने कहा कि नए सूबों के क़याम के लिए इल्ज़ामात से पाक मुंतखब पार्लियामेंट और सूबाई असम्बली का क़याम, सियासी और जमहूरी इस्तेहकाम और नुमाइंदा सियासी क़यादत का इत्तफाक़ राय दरकार होगा। ऐसा ना हो सका तो यह अमल उस अजीम अवामी लहर के नतीजे में बर्पा होगा जो एक दिन आके रहेगी, जो नाइंसाफ़ी की दहाइयों पुराने बोसीदा निज़ाम को बहा कर ले जाएगी। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह और वफाकी वज़ीर अब्दुल अलीम खान भी मुसलसल नए सूबों का मुतालबा दोहरा रहे हैं। वो पंजाब से नए सूबे बनाने के आगाज़ की बिलावल भुट्टो की तजवीज़ से इत्तफाक नहीं करते। नए सूबे की तश्कील पर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने अपने लाएमल का ऐलान भी कर दिया है। अलीम खान ने कहा है कि सिंध और पंजाब में अलग अलग सूबे बनने चाहिए। सिंध और पंजाब में 3-3 नए सूबे बनाने से अवाम को फ़ायदा होगा। सिंध के सूबों के नाम भी वस्ती सिंध, जनूबी सिंध और शुमाली सिंध होंगे। अलीम खान ने कहा बलूचिस्तान और केपी में भी 3-3 सूबे बनाए जा सकते हैं। छोटे सूबे ज़रूर बनेंगे क्योंकि सूबे बनने से इंतजामी कंट्रोल मजबूत होगा। अलीम खान का कहना है कि नए सूबे बनने का फ़ायदा अवाम के अलावा हुक्मरान सियासी पार्टियों को भी होगा। अगर सिंध में 3 सूबे बनते हैं तो हुक्मरान जमात 3 वज़राए आला नामज़द कर सकती है। सिंध की हुक्मरान पार्टी 3 सूबों में अवामी मसाइल का हल और तरक्की का दौर शुरू कर सकती है। पंजाब में भी हुक्मरान जमात को मजीद वज़राए आला नामज़द करने और अवामी मसाइल के फौरी हल का मौका मिलेगा। किसी सूबे का नाम तब्दील नहीं होगा। नए सूबे शुमाली, जनूबी और मगरबी और मशरकी सूबे के नाम से होंगे। अलीम खान ने कहा कि बलूचिस्तान में कोयटा से गवादर का फासला 1000 किलोमीटर के लगभग है। नए सूबों के क़याम से मुल्क भर में लोगों के मसाइल उनकी दहलीज पर हल होंगे। मुआशी थिंक टैंक इकनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट ने अगस्त में नए सूबों से मुतल्लिक 3 मंसूबे पेश किए थे। इकनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट की रिपोर्ट में मौजूद इंतजामी ढांचे को मुआशी मसाइल हल करने में नाकामी का जिम्मेदार करार दिया गया था। नए सूबों के क़याम के हवाले से पहले मंजरनामे में मुल्क में 12 छोटे सूबे बन सकते हैं। दूसरे मंजरनामे में 15 से 20 छोटे सूबे कायम हो सकते हैं। तीसरी सूरत में 38 वफाकी डिवीजन्स हो सकती है। 4 रिपोर्ट्स में कहा गया कि पाकिस्तान की औसत सूबाई आबादी 6 करोड़ से ज़ायद है। सूबों में आबादी के बेतहाशा फ़र्क की वजह से मसाइल हैं। गुर्बत, बेरोज़गारी और तालीम की शरह में फ़र्क बढ़ता जा रहा है। पंजाब में गुर्बत की शरह 30% और बलूचिस्तान में 70% है। थिंक टैंक के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा में गुर्बत 48% और सिंध में 45% है। आबादी के दबाव की वजह से सूबों को वसाइल की फराहमी बड़ा फ़र्क दिखाई देता है।
पंजाब को 5,355 अरब रुपए फराहम किए जा रहे हैं। इकोनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट की रिपोर्ट के मुताबिक 12 छोटे सूबे कायम करने से हर सूबे की आबादी कम होकर 2 करोड़ तक हो जाएगी। 12 छोटे सूबों के क़याम से सूबाई बजट 994 अरब रुपए तक हो जाएगा। नए सूबों के क़याम की बहस और ऐसे में बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का बाकायदा तौर पर शुरुआत का इंदिया अहम है। बाबर नवाज खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, हालिया मुंतखब में मेंबर कौमी असम्बली, उनसे बात करते हैं। बाबर नवाज साहब, आपका ताल्लुक भी हरीपुर से है, नए सूबों के क़याम की बहस दोबारा से छिड़ी है। आज तो बिलावल साहब भी कह रहे हैं कि पहले जनूबी पंजाब से शुरुआत करें। क्या नून लीग अब 2012 में जो पास की गई पंजाब असम्बली की जनूबी पंजाब और भावलपुर बनाने की जो करारदाद थी उस पर अब अमल करेगी? और स्पेशली हज़ारा सूबे के हवाले से भी तो करारदाद मंजूर हुई है। मेरे भाई, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि जैसे किसी भी अगर एक भूखे शख्स को भूख लगी हो तो वो पहले कहता है कि मुझे रोटी पूरी हो, बाद में किसी और का सोचूं। जैसे आप सूबों की बात कर रहे हैं तो मेरी डिमांड तो पहले सूबा हज़ारा है। हज़ारा की बात अभी हो जाए, बाकी सूबों को देखेंगे। हम तो इसके लिए इस हद तक जाने के लिए तैयार हैं कि मैंने कहा मैं हरीपुर से क्या पूरे हज़ारा डिवीज़न का एक बड़ा जिरगा बना के लाता हूँ। जितने भी हमारे कायदीन हैं हम उनके पाँव में बैठ जाएंगे और अपने लिए सूबा मांगेंगे। हज़ारा डिवीज़न के लोग बड़े तंग हैं खैबर पख्तूनख्वा से, वो चाहते हैं कि हमें अलहदा सूबा मिल जाए ताकि हमारी अपनी शनाख्त हो, हम अपना रहन सहन के मुताबिक हम चल सकें, हम अपनी बात कर सकें, अपनी बात मनवा सकें। तो मेरा ख्याल है कि अभी दूसरे सूबों की बजाय इब्तदा हमसे होनी चाहिए। नहीं, वो तो सही है, लेकिन अब वफाक की सियासत कर रहे हैं ना सर। नए सूबों के क़याम पर पंजाब हुकूमत और वफाक ऑन बोर्ड तो हैं, मगर पंजाब भी तो सूबे डिमांड करता है ना। क्या मरियम नवाज साहब अपना इक़्तिदार शेयर करने पर रजामंद होंगी? ये तो मुस्लिम लीग नून ने पहले से, अगर हज़ारा डिवीज़न की मैं बात करूं तो मरियम नवाज साहिबा ने वहाँ पे आके बाकायदा ऐलान किया था कि मैं सूबा बनाने के हक़ में हूँ। तो जो बंदा, ज़ाहिर बात है, पूरे मुल्क का जब वो एक पार्टी सोच रही है, वो एक मुल्क की जमात है, किसी कौंसल लेवल की या किसी एक यूसी वीसी की जमात नहीं है। तो वो डेफिनेटली जो उनका बयानिया है वो फिर पूरे मुल्क के लिए होता है। होप फॉर द बेस्ट के कमिंग फ्यूचर में जो है तो हमें भी आज़ादी मिल जाए। तो आप कहते हैं स्टार्ट KPK से करें? हम तो कहते हैं KPK से स्टार्ट लें ताकि पता चले कि फ्यूचर जो है तो वो सबको नज़र आए। आज तो हमारे वोट्स हम लोगों के हैं, तमाम वसाइल हम लोगों के, और मज़े कोई और कर रहे हैं। ठीक, अच्छा ये भी बताइएगा बाबर नवाज साहब के बिलावल साहब ने हुकूमत की 28वीं तरमीम लाने की जो उम्मीदें थी ना, उस पर भी वक्ती तौर पर पानी फेरा है। वो कहते हैं एक पार्लियामेंट से 2 आईनी तरमीमें काफ़ी हैं, मज़ीद की गुंजाइश नहीं है। आप लोग तो बजट से पहले 28वीं तरमीम लाना चाहते हैं, कैसे बनाएंगे पीपल्स पार्टी को? अब अगर उसकी ज़रूरत महसूस हुई तो मनवाएंगे। ज़ाहिर बात है कि पहले भी डायलॉग के साथ सारी बातें हुई हैं। हम इसके हक़ पे कतन नहीं है। मैंने पहले भी ये बात कोट की, मैं भी दोबारा करता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने हमारे जीतने के बाद जो मुलाकात हुई उसमें उन्होंने वाज़ेह पैगाम दिया कि बेशक हमें एक सादा अक्सरियत हासिल हो चुकी है, लेकिन हम पीपल्स पार्टी को कभी भी नहीं छोड़ेंगे। हमारे मुश्किल वक्त के साथी हैं, हम इनको साथ लेके चलेंगे और अपने हलकों में भी जहाँ तक ज़रूरत है उनके साथियों को साथ लेके चलने की, उनको साथ लेके चलें और इस मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए काम करें। तो इंशाल्लाह मुझे यकीन है कि जब दोनों जमातों के बड़े बैठेंगे, क्योंकि ये सही असल पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो पॉलिटिक्स को भी समझते हैं, सीजनल पॉलिटिशियन है दोनों साइडों से, उनको पता है कि जो भी बात होगी वो डायलॉग से होगी, और जब डायलॉग के लिए कभी भी बैठा जाता है तो कुछ लोग कुछ दो पे बात ख़त्म होती है। इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि ऐसा अगर ज़रूरत महसूस हुई हमारे मुल्क को तो उसमें हमेशा की तरह पीपल्स पार्टी हमारा साथ देगी। और इस सिलसिले में एस्टेब्लिशमेंट भी अपना किरदार अदा कर सकती है। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जितने भी फ़ैसले हो रहे हैं वो मियाँ नवाज़ शरीफ साहब की सरबराही में मियाँ शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं, और वही फ़ैसले मानो अन आगे हो रहे हैं। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि जब ये बैठ के बात करेंगे, मैंने पहले कहा कि दो बड़े जब बैठेंगे तो तमाम मसाइल के हल निकल जाते हैं। छोटी छोटी चपकलिशें, एक दूसरे पे नोक झोंक, ये बातें लगी रहती हैं। एक घर में भी जब दो भाई रह रहे हों तो सगे भाई भी बाज़ औक़ात आपस में वो लड़ पड़ते हैं। इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं होता कि उनमें अलहदगी हो गई है। बहुत शुक्रिया। रहनुमा मुस्लिम लीग नून बाबर नवाज खान हमसे बात कर रहे थे। पीपल्स पार्टी की इस सिलसिले में क्या टेक है? ऐसे में बिलावल साहब ने जो इंदिया दिया है कि आगाज़ तो करें, शुरुआत तो करें नए सूबों की, लेकिन पंजाब या KPK से,
قادر خان مندوخیل سینئر پولیٹیشین ہے، پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے، ان سے بات کر لیتے ہیں۔ قادر خان مندوخیل صاحب، پیپلز پارٹی سندھ میں تو نئے صوبے بنانے کی مخالفت کر رہی ہے، لیکن کل لاہور میں بلاول بھٹو صاحب نے صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ مزید صوبے بنانے سے پہلے جہاں نئے صوبے بنانے پہ اتفاق رائے ہے وہاں بنائیں، یعنی ان کا اشارہ تھا کہ پہلے جنوبی پنجاب بنائیں۔ آپ بتائیے گا اگر پنجاب میں نیا صوبہ بن جاتا تو کیا پیپلز پارٹی سندھ میں بھی نئے صوبے کے قیام پر راضی ہوگی؟ یہ بالکل نہیں ہوگی۔ اس کی وجہ یہ کہ پنجاب آلریڈی ایک ڈویژن ہے، جنوبی پنجاب اور سینٹرل پنجاب، یا آپ اس کو پنجابی بیلٹ اور سرائکی بیلٹ کہہ سکتے ہو، اور آلریڈی قرارداد وہاں پاس ہو چکی ہے۔ نمبر ایک بات، پختونخوا میں آلریڈی ابھی پچھلے ہفتے اسمبلی میں بل پاس ہوا، قرارداد پاس ہوا، جہاں ہزارہ ڈویژن الگ اور باقی جو پختون بیلٹ ہے وہ الگ۔ اسی طرح بلوچستان میں پشتون بیلٹ الگ اور بلوچ بیلٹ الگ۔ یہ آلریڈی یہاں پہ دو صوبوں میں تو قرارداد پاس ہو چکی ہے، اور بلوچستان میں بھی یہی صورتحال ہے کہ وہاں کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن اب سوال یہ ہے کہ سندھ کیوں؟ یہاں سندھ، کراچی جو پاکستان کا دارالخلافہ تھا، پاکستان سے پہلے وہ سندھ کا حصہ تھا، پاکستان بننے کی قرارداد سندھ سے پاس ہوئی ہے، کراچی سے پاس ہوئی ہے، اور کراچی میں جہاں اردو سپیکنگ ہے وہاں اس سے کم بیش پشتون رہتے ہیں۔ یہاں بلوچی ہے، سندھی ہے، پنجابی ہے، ہزارہ وال ہے، کشمیری ہے، مختلف قوموں کے لوگ رہتے ہیں۔ تو یہاں کون سے اس پہ کریں گے؟ تو اس وجہ سے پیپلز پارٹی نے یہ کہنا ہے کہ جو چیز آلریڈی قرارداد پاس ہو چکی ہے اس پر عمل کریں، آپ یک مشت پورے پاکستان کو گچ پچ میں کیوں میں ڈال رہے ہو؟ قادر خان مندوخیل صاحب، ہمارے ایک آزاد سینیٹر ہیں فیصل واڈا صاحب، وہ ہوں یا حکومتی وزراء ہوں، وہ بات کریں 28ویں ترمیم کی، اور یہاں تک کہتے ہیں کہ بجٹ سے پہلے یہ 28ویں ترمیم آنے جا رہی ہے جس میں NFC فارمولے میں تبدیلی شامل ہوگی۔ لیکن بلاول صاحب کہتے ہیں کہ ایک پارلیمنٹ سے 2 آئینی ترمیم کافی ہے، مزید کی گنجائش نہیں ہے سر۔ تو پیپلز پارٹی کے بغیر 28ویں ترمیم یہ تو ممکن بھی نہیں ہے، تو پیپلز پارٹی مخالفت کرے گی یا کمپرومائز کرے گی؟ دیکھیے، آپ کو بلاول بھٹو زرداری صاحب کے بیان سے اندازہ لگانا چاہیے کہ 2 ترمیم ہو چکی ہے، اب بس کرو۔ ایسا نہیں کہ روز صبح اٹھے اچھا ایک اور ترمیم لانا ہے۔ دیکھو، آئین کا آرٹیکل 239 اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ آپ جتنی مرضی ترمیم لا سکتے ہو جب حکومت کے پاس 2/3 میجارٹی ہو۔ پہلی بات تو یہ کہ حکومت کے پاس 2/3 میجارٹی نہیں ہے، 74 MNA اور 26 سینیٹر کے ساتھ پیپلز پارٹی بیٹھی ہے، اس کے بغیر حکومت یہ کر نہیں سکتی ہے۔ لیکن سوال یہ کہ یہ روز یہ سارے شوشے کیوں چھوڑ رہے ہیں؟ یہ جو مخبر جہاں جگہ چاہے مصطفیٰ کمال کی صورت میں ہو، یا جا کے عامر محمود کی شکل میں ہو، یا فاروق ستار کی شکل میں ہو، یا کسی اور کی شکل میں، یہ مخبروں کو ٹولہ جو ہے نا وہ سرگرم کیوں ہوا ہے؟ چھوٹے صوبوں کے چھوٹے صوبوں ضرور ہونے چاہیے، اور 18ویں ترمیم میں یہ طے ہوا تھا کہ جس صوبے میں مزید صوبے بنانے ہیں وہاں سے قرارداد پاس ہونا لازمی ہے۔ کیا سندھ میں کسی اور جماعت کے پاس اتنی تعداد ہے کہ وہ قرارداد پاس کر سکے؟ پہلے تو آئینی اور قانونی بات یہ ہے۔ دوسری بات میں دوبارہ ریپیٹ کرتا ہوں، کراچی جو ہے نا وہ منی پاکستان ہے۔ اب منی پاکستان ہے، وہاں پہ آپ کس لسانیت پہ اس کو بنائیں گے؟ اسی وجہ سے کہ جو مخبروں کا ٹولہ ہے وہ یہ کہتے ہیں، سلمان بھائی بڑی واضح ہے صورتحال۔ آپ اگر یہ کہیں گے کہ پیپلز پارٹی سندھ پہ راضی تو نہیں ہے، پنجاب میں راضی ہے، پختونخوا میں راضی ہے، تو میں دوبارہ آپ کو حوالہ دوں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں آلریڈی قرارداد پاس ہو چکی ہے الگ صوبے کی، سندھ میں ایسی کوئی صورتحال نہیں ہے۔ اچھا قادر خان مندوخیل صاحب، اگر بلاول صاحب کی گفتگو سے اندازہ لگاؤں تو ان کے دل میں بہت کچھ ہے، پتہ نہیں صبر ہے، ضبط ہے یا کیا ہے۔ کل وہ کہہ رہے تھے کہ کچھ لوگوں کا ان کا پنجاب میں آنا ہضم نہیں ہوتا، پنجاب میں اتحادیوں کو بھی سپیس لینی پڑتی ہے۔ کیا وجہ ہے سر کہ پیپلز پارٹی اور پنجاب حکومت میں کشمکش تو ہے، اور پنجاب میں مسئلہ حل نہیں کر پا رہی، حکومت کو 2 سال ہونے والے ہیں، کیا معاملہ ہے پیپلز پارٹی کا؟ کہاں اڑے ہوئے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں، میں تو آپ کو سچی کھری بات بتاؤں سلمان بھائی، کہ مریم بی بی جو ہے نا وہ بے نظیر تو بننا چاہتی ہے، مگر بے نظیر کا بیٹا، بے نظیر کی تصویر ان کو پسند نہیں ہے۔ اور آج ہی کی صورتحال ہے کہ جہاں اسلام آباد ایئرپورٹ نیا بن گیا، جو آلریڈی پرانے کا نام بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ تھا، اور ان کو بار بار آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ کا جو آج کالنگ اٹینشن تھی اس کو اجلاس کو ملتوی کیا گیا۔ یعنی ایک آلریڈی ایئرپورٹ جو آپ نے شفٹ کی ہے، تو ایئرپورٹ شفٹ کر دیے، نام نہیں شفٹ کر، کیونکہ آپ کو بے نظیر کا نام جو ہے نا وہ آپ سے برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ یعنی بے نظیر کا، شہید کا اتنا خوف آپ کے اوپر طاری ہے کہ آپ ان کا نام بھی جو ہے نا وہ آپ سے ہضم نہیں ہوتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں باقی جو ہمارے پنجاب کی جو MNA MP ہے وہ پہلے شفٹ کر رہے ہیں،
پھر آپ نے دیکھا کہ آصف علی زرداری صاحب جہاں پنجاب آتا ہے ایز اے صدر پاکستان، مریم بی بی ملاقات دور کی بات ہے، جو ان کے نام کے تصویر کے پوسٹر لگے ہوئے تھے اس کو بھی اتارا جاتا ہے. تو یہ صورتحال تو ہے نا. ہم تو کہتے ہیں آج اس سندھ میں بلاول بھٹو صاحب نے کہا آپ اپنے گورنر لگا لو، یہ مخبر خاص کو گورنر بنا کے پہلے بھی 14 سال جو نا ایک مخبر بیٹھا ہوا تھا گورنر، آج بھی ایک مخبر کے طور پہ بیٹھا ہوا ہے جس کا MKM سے کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ تو طے ہوا تھا پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر کہ پختونخوا میں ہمارا گورنر ہوگا، پنجاب میں ہمارا گورنر ہوگا اور سندھ میں آپ کا گورنر ہوگا، بلوچستان میں آپ کا گورنر ہوگا. تو کیوں نہیں بنا رہی ہے گورنر اپنا، یا ان کی بس میں نہیں ہے؟ تو سوال یہ ہے کہ ہم جب سندھ میں ان کو ویلکم کرتے ہیں تو وہ پنجاب میں اس طرح کیوں حرکتیں کر رہے ہیں؟ اور آپ کو یاد ہوگا کہ سیلاب کی صورت میں جہاں مریم بی بی نے 25 لاکھ لوگوں کو 2 کشتیوں میں ریسکیو کیا ہے، اور جہاں بلاول بھٹو صاحب نے وفاقی حکومت کو یہ تجویز دی تھی کہ آپ بے نظیر انکم سپورٹ جو کوئک سسٹم ہے جو آلریڈی 2022 میں بھی اس کو آزما چکے ہیں، آپ اس کے ذریعے 25,000 ہزار فوری طور پہ دے دیں. تو اس کے بعد مریم نواز نے کیا آپ کو یاد ہے کہ وہ جاگ پنجابی جاگ کا نواز شریف کی طرح اس نے نعرہ لگایا میں انگلی توڑ دوں گی اگر کسی نے پنجابی کی طرف دیکھا. وہ بابا آپ خود تو کشمیری ہو، پنجابی کا دعوے دار کیسے ہو گئے آپ؟ لیکن یہ لسانیت پھیلانے کی بھی ایک حربے ہیں. تو بلاول صاحب نے ٹھیک کہا، میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ جو ہے نا جب مجبور ہوتی ہے تو وہ پاؤں پکڑتے ہیں اور جب مجبوری نکل آتی ہے تو گردن پہ ہاتھ ڈالتے ہیں. یہ ان کا وتیرہ ہے پرانا. نئے صوبوں کے قیام میں موجودہ پولیٹیکل سچویشن میں پیپلز پارٹی کیا سوچ رکھتی ہے؟ قادر خان مندوخیل ہم سے بات کر رہے تھے. آپ کا بہت شکریہ. گفتگو کو مزید وسعت دیتے ہیں. نئے صوبوں کی بحث میں بہت بڑا انیشیٹ کیا تھا محمد علی درانی صاحب، سابق وزیر اطلاعات ہیں، سینئر پولیٹیشین ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. درانی صاحب، ملک میں نئے صوبوں کے قیام کا ایک بار پھر سے شور ہے، بلکہ اچھا خاصا ہے. تو آپ کا خود کا تعلق بھی بہاولپور سے ہے. آپ کا موقع بھی یہ رہا ہوا ہے کہ نئے صوبے بننے چاہیے. اب آپ کو اس طرف کوئی پیش رفت ہوتی نظر آ رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں نے آج سے یہی جب یہ صوبوں کی بات چیت شروع ہوئی تھی اور 14, 24, 25 کا بات کی تھی تو میرا یہ موقف تھا کہ وہ صوبے بنیں گے جو کہ آئین کے مطابق بنیں گے. اور آئین کے مطابق سب سے پہلے جو صوبے ٹیکنیکلی بن چکے ہوئے ہیں وہ ہیں بہاولپور اور جنوبی پنجاب، جن کی ساری تحریک میں نے ہی شروع کی تھی اور میں ہی اس کو لے کے چلا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ 18ویں ترمیم کے بعد مینڈیٹری تھا کہ مرکز جو تھا پنجاب کی یونینیمس ریزولوشن کے بعد ان دونوں صوبوں کے قیام کو یقینی بناتا، لیکن تمام پارٹیوں نے مل جل کے اس سے روگردانی کی. اب جو ہے اس وقت بھی اگر صوبے بننے کا عمل شروع کرنا ہے تو وہ میرا خیال ہے پنجاب اور KPK سے شروع ہونا چاہیے، کیونکہ پنجاب میں 2 صوبوں کے ریزولوشنز پاس ہو چکے ہوئے ہیں. ہزارہ کے لیے KPK صوبہ بھی تیار ہے. تو اس تجربے کو کسی ڈرائنگ بورڈ پلاننگ کے ذریعے نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو کانسٹیٹیوشنل پریکٹس ہے اس کے ذریعے ہونا چاہیے. اور اس میں یہ دونوں صوبے جو ہیں ان کا بننا، اب مجھے خوشی ہوئی ہے کہ بلاول نے اس بات کو اب ریپیٹ کیا ہے کہ ہاں بھئی یہ 2 تو ہوئے ہوئے، پہلے یہاں سے شروع کریں. تو میرا خیال ہے یہاں سے شروع کرنا چاہیے اور اس پہ کوئی وہ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی جواز نہیں ہے کہ اس چیز کو عمل درآمد نہ کیا جائے. تو یہ ایک بڑا پریکٹیکل سا سلوشن ہے. درانی صاحب، یہ نئی بحث نہیں ہے، جیسا کہ آپ نے بھی کہا 2012 میں بھی شہباز شریف صاحب کی حکومت تھی، بہاولپور اور جنوبی پنجاب صوبہ بنانے کی قرارداد بھی منظور ہوئی، اس تحریک کے روئے رواں بھی آپ رہے، لیکن آج تک اسے عملی جامہ نہیں پہنایا جا سکا نا. تو بتائیے اس میں رکاوٹ کیا ہے؟ اب حکومت کو نئے صوبے بنانے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے؟ دیکھیں، بنانے کی جو ڈسکشن ہے وہ تو بہت زیادہ پہلے ہو چکی ہوئی ہے. اس پہ آپ جب کہیں گے میں جتنا بھی چاہیں گے میں کر دوں گا. لیکن آپ کا جو بنیادی سوال ہے کہ رکاوٹ کیا ہے؟ رکاوٹ صرف منافقت ہے. جو لوگ کہہ رہے ہیں بننا چاہے وہ بھی نہیں بنانا چاہتے. اصل چیز یہ ہے کہ پنجاب نے خود، مطلب نون نے، پیپلز پارٹی نے، تمام جتنی پارٹیاں اس وقت اسمبلی میں صوبائی میں موجود تھی، ایک ووٹ بھی اس ریزولوشن کے خلاف نہیں گیا تھا، کیونکہ جنوبی پنجاب اور بہاولپور کے عوام چاہتے تھے کہ یہ دونوں صوبے بنے. ٹھیک، اس کے بعد جب الیکشن دوبارہ ہوئے، الیکشن کے بعد جب یہی پارٹیاں ساری حکومت میں آئیں تو انہوں نے اس سب سے پہلے سازش پیپلز پارٹی نے کی.
फरजुल्लाह बाबर साहब की कमेटी की रिपोर्ट उठा के देख लें, पीपल्स पार्टी के लोगों की स्टेटमेंट्स उठा के देख लें, जो कुछ आज बिलावल साहब कह रहे हैं उसके सरासर खिलाफ उनकी अपनी स्टेटमेंट्स है। बात सिर्फ इतनी है कि इस वक्त ये लोग नहीं चाहते कि पाकिस्तान के अंदर इक्तदार जो है वो अवाम के करीब जाए। नए सूबे बनने से इक्तदार जो है वो अवाम के करीब जाता है, और ये जो बड़े बड़े सूबों के अंदर इनके बड़े बड़े जिसे कहते हैं एक्सप्लॉयटेशंस के प्लान्स हैं वो टूटते हैं। तो यानी कि तो कहते हैं बस जो कुछ है स्टेटस को रहे। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अली दुआनी साहब हमसे बात कर रहे थे पाकिस्तान फ्रंट इस ब्रेक के बाद। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने सियासी पारा नीचे लाने के लिए मुफाहमत का फार्मूला पेश किया है। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि मुफाहमत सियासत में आगे बढ़ने का बेहतरीन तरीका है। झगड़े वाले माहौल में रहे तो मामला खराब रहेगा। पीपल्स पार्टी जब कदम बढ़ाने के लिए तैयार होती है तो फिर दूसरी तरफ से हालात खराब हो जाते हैं। बिलावल भुट्टो ने बानी पीटीआई को तनकीद का निशाना बनाया। कहा बानी पीटीआई से जाती इख्तलाफ नहीं, उनका तरीका गलत है। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू में बिलावल भुट्टो ने कहा कि मुल्क में एक सियासी जमात सियासी दज्जाल का काम कर रही है। इस वक्त ऐसी सियासी कुव्वतें मौजूद हैं जो दिन रात अफवाज की क़यादत के खिलाफ साजिशें बुनती हैं। वो सोशल मीडिया पर इस वक्त साजिशें कर रही हैं जब मुल्क मुश्किल दौर से गुजर रहा है। उन्होंने मशवरा दिया कि ऐसी सियासी जमातें सियासत सियासी दायरा कार में रहकर करें। बिलावल भुट्टो ने कहा कि केपी में गवर्नर राज लगाना मेरा या मेरी पार्टी का मुतालबा नहीं है। मैं किसी सियासी पार्टी पर पाबंदी के हक में भी नहीं हूं, लेकिन पीटीआई को खैबर पख्तूनख्वा में अपना रवैया बेहतर करना होगा। पीटीआई तनकीद का निशाना बनाते हुए बिलावल भुट्टो ने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा की सियासी जमात दहशतगर्दों की सहूलत कार बनी हुई है। इसी सूरत में तो गवर्नर राज मजबूरी बन जाएगा। बिलावल भुट्टो ने कहा कि पूरी दुनिया में किसी सियासी जमात को हक नहीं कि वो फौजी तनसीबात पर हमले करे। ऐसी सूरत में तो पाबंदी लगती है। जो पीटीआई खुद हालात पैदा कर रही है इससे तो पाबंदी लगेगी। कोई जाकर बानी पीटीआई को समझाए कि सियासत करे। इधर ज़राए का कहना है कि अडियाला जेल के बाहर मुसलसल एहतजाज से तंग हुकूमत ने बानी पीटीआई को अडियाला जेल से मुंतकिल करने पर गौर शुरू कर दिया है, जिसकी तस्दीक करते हुए वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली ने कहा है कि हुकूमत बानी पीटीआई को अडियाला जेल से मुंतकिल करने पर संजीदगी से गौर कर रही है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में इख्तियार वली खान ने कहा कि बानी पीटीआई के साथ मुज़ाकरात के तमाम दरवाजे बंद हो चुके। कोई भी जमहूरी क़यादत तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार नहीं। बानी और पाकिस्तान के इश्क में वाज़ेह लकीर खींच दी गई है। इख्तियार वली ने कहा कि पीटीआई को सियासत के लिए नाशे चाहिए, उन्हें खून चाहिए। अडियाला के बाहर एहतजाज की वजह से शहरियों की जिंदगी अजीरन हो गई है। ये लोग चाहते हैं कि अडियाला के कैदी को किसी और सूबे में मुंतकिल किया जाए। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने बानी पीटीआई के हवाले से बड़ी खबर दे दी। अज़मा बुखारी ने कहा कि हुकूमत ने मीडिया को अडियाला जेल ले जाने का फैसला किया है ताकि दिखाया जा सके कि बानी पीटीआई किस तरह वहाँ रह रहे हैं। वी न्यूज़ को इंटरव्यू में अज़मा बुखारी ने कहा कि सेनेटर राना सनाउल्लाह की निगरानी में एक कमेटी तश्कील दी जा रही है जो मीडिया को अडियाला जेल ले जाएगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब ने बानी पीटीआई को अडियाला जेल से मुंतकिल करने का इंदिया भी दिया है। अज़मा बुखारी ने कहा कि हुकूमत के पास ये ऑप्शन मौजूद है कि बानी पीटीआई को किसी और जेल में मुंतकिल कर दिया जाए। उनकी हरकत के पेश नज़र उन्हें मच जेल में होना चाहिए। दूसरी जानिब वाइस चेयरमैन पीटीआई शाह महमूद कुरैशी को अस्पताल से डिस्चार्ज करके दोबारा कोट लखपत जेल में मुंतकिल कर दिया गया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने हुकूमती रवैये को तनकीद का निशाना बनाया। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर ने कहा, हम पार्लियामेंट में मुल्क और जमहूरियत को मजबूत करने के लिए आ रहे हैं, मगर कुछ लोग हालात बेहतर होते हुए देखना नहीं चाहते। क्या हम इस वक्त 3 करोड़ लोगों के नुमाइंदे हैं? इतनी बड़ी जमात को अगर आप सिस्टम से निकाल देते हैं तो पीछे बचता क्या है? बैरिस्टर गौहर की स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की भी तारीफ। कहा, स्पीकर मुश्किल वक्तों में अच्छी कोशिश कर चुके हैं, उनका किरदार काबिल तारीफ रहा है, मगर मजीद अच्छे इकदामात की ज़रूरत है। ऐसे में वफाकी वजीर मुसद्दिक मलिक ने मौजूदा बहरान का जिम्मेदार पीटीआई की क़यादत को ही करार दिया। टीवी इंटरव्यू में मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि इलेक्शन के बाद पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह ने पीटीआई को फ़ोन करके कहा था कि हम आपको वोट देते हैं, आप हुकूमत बना ले, लेकिन पीटीआई ने खुर्शीद शाह के जरिए दी गई पेशकश को ठुकरा दिया था। नदीम अफजल चंद भी पीटीआई के पास गए और कहा, पीपल्स पार्टी आपको बिला मशरूत सपोर्ट करती है, आइए आप हुकूमत बनाए, लेकिन पीटीआई ने पेशकश भी ठुकरा दी। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि पीटीआई हुकूमत भी नहीं बनाना चाहती और चलाना भी नहीं चाहती और ना ही चलने देना चाहती है, तो आखिर चाहती क्या है? दूसरी जानिब पीटीआई ने पीपल्स पार्टी से राब्ते का फैसला भी किया है। ये राब्ता तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से किया जाएगा। पीपल्स पार्टी को कौमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत की दावत दी जाएगी। कॉन्फ्रेंस में सियासी डायलॉग का रास्ता निकालने पर गौर होगा। सियासी तज्ज़ियाकारों को कहना है कि पीटीआई एक ऐसे दायरे में बंद हो गई है जहाँ से उसे बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा। ऐसे में पीपल्स पार्टी से राब्ते का फैसला अच्छी मूव हो सकती है, लेकिन
پی ٹی آئی کی قیادت کو سوچنا ہوگا کہ ان کے پاس دینے کے لیے کیا ہے، کیونکہ سیاست کچھ لو اور کچھ دو کا نام ہے۔ پی ٹی آئی معاملات کو جس نہج پر لے آئی ہے، یہاں سے واپسی مشکل دکھائی دیتی ہے۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ حکومت کو بھی اپنے رویے میں لچک دکھانی چاہیے۔ ڈیڈ لاک کے خاتمے کی جتنی ضرورت پی ٹی آئی کو ہے، اس سے زیادہ حکومت کو ہے، کیونکہ ڈیڈ لاک کے خاتمے تک سیاسی استحکام ممکن نہیں، اور سیاسی استحکام کے بغیر معاشی استحکام کا خواب بھی شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکتا۔ اپوزیشن اتحاد کی اس بڑی پولیٹیکل موومنٹ پر بات کر لیتے ہیں۔ سینئر تجزیہ کار ہے عامر الیاس رانا صاحب۔ رانا صاحب، یہ خبر سامنے آئی کہ پی ٹی آئی نے تحریک تحفظ یعنی پاکستان کے پلیٹ فارم سے اب پیپلز پارٹی سے رابطہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے، تو اسلام آباد میں ہونے والی قومی کانفرنس میں شرکت کی دعوت بھی انہیں دی جائے گی۔ آپ کو لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی کی شرکت کرے گی، اور کیا پیپلز پارٹی سے مل کر پی ٹی آئی اپنے لیے کوئی سپیس بنا سکتی ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک ہی سسٹم کا حصہ ہیں، ایک ہی سسٹم کے بینیفیشری ہیں، لیکن میں تو سمجھتا ہوں کہ جب آپ قومی کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، آپ کو نون کو بھی بلانا چاہیے۔ تحریک تحفظ پاکستان، آئین پاکستان کو اگر وہ اس قسم کے پلیٹ فارم کے ذریعے پی ٹی آئی ان کا سہارا لے کے کرنا چاہتی ہے تو کرے۔ گورنمنٹ تو پہلے بھی کئی دفعہ کہہ چکی ہوئی ہے، لیکن جو وتیرہ انہوں نے اپنایا اب، یعنی جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے بات کی افواج پاکستان میں اور عوام میں درار ڈالنے کی، تو اس میں جو لوگ حکومت میں شامل ہیں وہ اس طرح تو نہیں آئیں گے ان کے جھانسے میں کہ جی دوسرے پلیٹ فارم سے آپ آئیں گے اور بات کریں گے۔ اس پلیٹ فارم کو بھی تو طاقت کوئی دے گا نا، تو وہ پی ٹی آئی نے دینی ہے، اور پی ٹی آئی کے اندر عمران خان ہے، اور پھر آ جاتی ہے بات ملاقات کی، ہمیں پہلے ملاقات کرائی جائے، ہم ان سے بات کریں گے، پھر کریں گے، تو یہ بات وہیں پہ جا کے رک جائے گی۔ آپ ہاں ایک قومی بیانیہ بنانے کے لیے آپ کہیں گے کہ جی ہم نے سب کو بلایا تھا، یہ آئے اور یہ نہیں آئے، ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ نئے الیکشن کرائے جائیں، تو وہ الیکشن کرانے کے لیے یا تو آپ کریں نا کہ یہاں پہ کوئی بات گفتگو سے ہو رہی ہے، نہیں، آپ نے زبردستی بھی کوشش کی ہے، 26 نومبر بھی کر لیا، 9 مئی بھی کر لیا، آپ کامیاب نہیں ہو سکے۔ تو اب آپ کی اس قسم کی کاوش، جب تک آپ یہ نہیں کہیں گے کہ آئندہ کے سسٹم کے لیے ہم بات کرنا چاہتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی فروٹفل ہوگی۔ اچھا، دوسرا بھی تو ایک رخ ہے نا عامر الیاس رانا صاحب، کہ پی ٹی آئی میں جہاں ایک مزاحمتی گروپ ہے، وہیں ایک مفاہمتی گروپ بھی ہے۔ بیرسٹر گوہر خان صاحب کو لے لیں، سلمان اکرم راجہ صاحب کی صورت میں لے لیں، کیا یہ لوگ پی ٹی آئی کو ریلیف دلوا سکتے ہیں، اور کیا اسٹیبلشمنٹ یا حکومت انہیں موقع دے گی؟ میں آپ کو بتاؤں، سلمان اکرم راجہ کو میں اس مفاہمتی گروپ کا حصہ نہیں سمجھتا، بیرسٹر گوہر ضرور ہے، لیکن یہ سب عمران خان کے آگے زیرو ہے، یہ جا کے بات ہی نہیں کر سکتے اور وہ نہ سنتے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے بہت کچھ بتایا، ظاہر ہے ایک ذمہ دار وزیر ہیں، وہ جیل کے حالات وہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان نے کوئی فیملی کے اوپر کوئی بات چیت نہیں کی، انہوں نے اپنی انسٹرکشن دی، چیزیں بتائی، اور جو کچھ وہ بتا رہے ہیں کہ کچھ پیسوں کا بھی ذکر کیا انہوں نے، جو مشال سینیٹر کا حوالے سے، تو وہ اس کا جواب نہیں دیا، لیکن جب انہوں نے نیشنل سیکیورٹی ورکشاپ میں جانے والوں کو کہا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے پھر اس کو نکال دو، پھر انہوں نے کہا نہیں پوری کمیٹی توڑ کے سلمان اکرم راجہ سے کہیں دوبارہ بنا لیں۔ تو یہ وہاں پہ نا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ آپ جا کے اور وہ کوئی مشاورت کر رہے ہیں، ان کے ذہن میں چیزیں موجود ہیں، وہ اس کو لے کے چل رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں نورین خان نے جو 28 نومبر کو انڈین ٹی وی کو انٹرویو دیا تھا، اور اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ جو کے پی کے پٹھان لوگ ہیں بڑے غیور ہیں اور وہ جیل توڑ کے لا سکتے ہیں۔ تو یہ جو کوششیں ہو رہی ہیں جیل کے اوپر کہ کے پی کی پشتون قیادت کو آگے رکھو، بہنیں پیچھے بیٹھ جائیں اور پھر کوئی نہ کوئی فساد دنگا ہو، وہ حکومت اوائڈ کر رہی ہے مسلسل۔ بہرحال دیکھنے کی بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی سیاسی قیادت کب اتنی جرت کرے گی کہ وہ اپنے لیڈر کے ساتھ فعال گفتگو کر سکے یا میسج بھجوا سکے۔ عامر صاحب، سہیل آفریدی صاحب نے ابھی تک اس طریقے سے احتجاج نہیں کیا جس طریقے سے ان سے توقع کی جا رہی تھی، حکومت سے بھی تعاون کر رہے ہیں، این ایف سی اجلاس میں بھی شرکت کیا کر رہے ہیں، کیا اب بھی گورنر راج کا امکان ہے؟ دوسرا یہ بتائیے گا کیا عمران خان صاحب کو ڈیالہ جیل سے منتقل بھی کیا جا رہا ہے؟ لیکن یہ ممکنات پہ بات ہو رہی ہے کہ جی کیا جا سکتا ہے، کرنے کو تو قانون میں کوئی رکاوٹ بھی نہیں ہے، وہ کر لیں گے۔ یہ پی ٹی آئی جہاں دھمکیاں لگا رہی ہیں وہاں جواب میں یہ آ رہا ہے کہ پھر ہم منتقل کر دیں گے، کہیں مچ جیل کہہ رہے ہیں، کہیں سکھر جیل کہہ رہے ہیں۔ اصل بات ہے پی ٹی آئی کی بات پھر دوبارہ وہیں کہوں گا، سیاسی قیادت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ پارلیمنٹ میں اسپیکر کا بڑا اچھا فورم ہے، ان کا آفس موجود ہے، اس کو استعمال کریں، لیکن ان کو گارنٹی دینی پڑے گی، کیونکہ جن لوگوں نے گارنٹی دی تھی بیرسٹر گور اور ان سب نے، جس سے ڈاکٹر عظما کی عمران خان کی ہمشیرہ کی ملاقات ہوئی تھی اور پھر وہ ٹویٹ آ گیا، جس کے بعد یہ اعتبار بھی اور ساکھ بھی جاتی رہی کہ چلیں ان کے کہنے پہ ان کی ہمشیرہ کوئی ایسا کام نہیں کریں گی، وہ پیغام دیتے سیاسی پارٹی کے حوالے سے کرتے، وہ بات کر لیتے۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی اس قسم کی کوئی جلدی میں کوئی چیز فوراً ہونے جا رہی ہے۔ عامر الیاس رانا سینئر تجزیہ کار ہم سے بات کر رہے تھے پاکستان فرنٹ، اس بریک کے بعد
معاشی محاذ پر ایک اچھی خبر آنے لگی ہے۔ وزیر اعظم چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر کی ڈپلومیسی رنگ لے آئی ہے۔ آئی ایم ایف کی 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی قسط کی منظوری کے بعد ایک اور بڑی خبر، امریکہ نے پاکستان کے لیے خزانے کے منہ کھول دیے ہیں۔ ایگزم بینک نے ریکوڈنگ منصوبے کے لیے 1 ارب 25 کروڑ ڈالر کی منظوری دے دی ہے۔ پاکستان میں امریکی سفارت خانے کے مطابق ایکسپورٹ امپورٹ بینک نے ریکوڈنگ منصوبے میں کانکنی کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے 1 ارب 25 کروڑ ڈالر کی منظوری دی ہے۔ امریکی ناظم الامور نیٹلی بیکر نے ویڈیو بیان میں کہا کہ ایگزم بینک آئندہ برسوں میں تقریباً 2 ارب ڈالر مالیت کے کانکنی کے جدید آلات اور خدمات پاکستان کو فراہم کرے گا تاکہ ریکوڈنگ منصوبے کو مکمل طور پر فعال کیا جا سکے۔ نیٹلی کے مطابق اس منصوبے کے نتیجے میں امریکہ میں 6000 جبکہ بلوچستان میں تقریباً 7500 روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ نیٹلی بیکر نے کہا کہ ریکوڈنگ منصوبہ نہ صرف کانکنی کی صنعت کے لیے ایک ماڈل ثابت ہوگا بلکہ اس سے امریکی برآمد کنندگان، پاکستانی شراکت داروں اور مقامی کمیونٹیز کو بھی فائدہ ہوگا۔ امریکی ناظم الامور نے کہا کہ ٹرمپ انتظامیہ نے اس طرح کے اقتصادی تعاون کو اپنی سفارتی حکمت عملی کا اہم حصہ بنایا ہے اور وہ اس شعبے میں پاکستان اور امریکہ کے درمیان مزید شراکت داری کے خواہش مند بھی ہیں۔ امریکی جریدے فورن پالیسی نے اپنی حالیہ رپورٹ میں کہا تھا کہ صدر ٹرمپ کے حالیہ دور میں امریکہ کے بھارت کے ساتھ تعلقات سرد مہری کا شکار رہے، جبکہ پاکستان نے مختلف سفارتی، معاشی اور اسٹریٹجک پہلوؤں پر کام کر کے واشنگٹن سے بہتر روابط قائم کیے۔ یقینی طور پر ریکوڈنگ منصوبے کے لیے 1 ارب 25 کروڑ ڈالر کی منظوری اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ ستمبر میں پاکستان اور امریکی کمپنیوں کے درمیان معدنیات اور لاجسٹکس کے شعبے میں تعاون کے لیے 50 کروڑ ڈالر کا معاہدہ ہوا تھا۔ دوسری جانب اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی رپورٹ نے ملکی معیشت میں بہتری کی نوید سنائی ہے۔ OICCI کے سروے 2025 کے مطابق پاکستان میں کاروباری اعتماد 7 سال کی بلند ترین سطح پر آ گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ ملک میں بزنس کانفیڈنس انڈیکس 11 پوائنٹ سے بڑھ کر 22% تک ہو گیا ہے۔ سروسز سیکٹر 24% اضافے کے ساتھ سر فہرست ہے۔ ریٹیل اور مینوفیکچرنگ کے شعبات میں بھی بہتری ریکارڈ ہوئی ہے۔ بڑے شہروں میں کاروباری اعتماد 14% سے 23% تک جبکہ چھوٹے شہروں اور دیہی علاقوں میں -3% سے 19% تک بڑھا ہے۔ OICCIA کے اراکین نے حالیہ سروے میں کاروباری اعتماد میں 17% سے 27% تک اضافہ رپورٹ کیا ہے۔ سرمایہ کاری کے انڈیکس میں -4 سے 12% تک کا اضافہ ہوا جو پاکستان میں کاروباری سرگرمیوں اور سرمایہ کاری کے مثبت رجحان کا اندیہ ہے۔ اوورسیز انویسٹرز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی رپورٹ کے مطابق نئے آرڈرز 26% سے بڑھ کر 41% تک پہنچ گئے ہیں جبکہ نئی ملازمتوں کے انڈیکس میں 16% اضافہ ریکارڈ ہوا۔ OICCI پاکستان میں 200 سے زائد بین الاقوامی کمپنیوں کی نمائندگی کرتا ہے جو ملکی معیشت کے 13 سے زائد اہم شعبوں میں سرگرم ہیں۔ SIFC کی کاوشوں سے حاصل معاشی استحکام اور بڑھتا ہوا کاروباری اعتماد پاکستان کو ترقی کے نئے مراحل میں داخل کر رہا ہے۔ OICCI کے صدر یوسف حسین نے ان نتائج کو اعتماد میں مثبت تبدیلی قرار دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں کاروباری توسیع اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کا بڑھتا ہوا اعتماد ملکی معیشت کے استحکام اور ترقی کو مزید تقویت دے رہا ہے۔ دوسری جانب IMF نے پاکستان میں مہنگائی میں اضافے کا خدشہ ظاہر کرنے کے ساتھ بے روزگاری اور مالیاتی خسارے میں کمی کی پیش گوئی کی ہے۔ معیشت میں ٹیکسوں کے حصے میں اضافے کی نوید بھی سنا دی ہے۔ IMF کی رپورٹ کے مطابق مالی سال 2026 میں معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 16.3% تک پہنچنے کی توقع ہے جبکہ مالی سال 2025 میں معیشت میں ٹیکسوں کا حصہ 15.9% تھا۔ عالمی مالیاتی فنڈ کا کہنا ہے کہ مالی سال 2026 میں مالیاتی خسارہ 4% تک پہنچنے کا امکان ہے جو مالی سال 2025 میں 5.4% تھا جبکہ 2026 میں معیشت میں قرضوں کا بوجھ 69.6% تک ہو سکتا ہے۔ یہی نہیں، پاکستان میں بے روزگاری کی شرح 8% سے کم ہو کر 7.5% تک پہنچ سکتی ہے۔ IMF کے مطابق کہنا ہے کہ مہنگائی کی شرح جون 2025 میں 3.2% تھی لیکن آنے والے دنوں میں مہنگائی کی شرح بڑھے گی 4.5% سے 6.3% اور جون 2026 میں 8.9% تک پہنچ سکتی ہے۔ معاشی محاذ سے آنے والی اچھی خبروں کے اثرات پاکستان سٹاک مارکیٹ پر بھی دیکھے جا رہے ہیں۔ IMF کی جانب سے 1.2 ارب ڈالر کی منظوری کے بعد پاکستان سٹاک ایکسچینج میں تیزی کی لہر دیکھی جا رہی ہے۔ 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 1,70,000 کی بلند ترین سطح کو چھو گیا۔ سرمایہ کار مارکیٹ میں دلچسپی لینے کے ساتھ ساتھ شیئرز کی خریداری کو ترجیح دے رہے ہیں۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ حکومت کی بہتر مالیاتی ڈسپلن اور پالیسیوں پر سختی سے عمل درآمد کے نتیجے میں معیشت ڈیفالٹ سے بچنے کے بعد اب ٹیک آف کی پوزیشن میں آ گئی ہے۔ آنے والے دنوں میں غیر ملکی سرمایہ کاری اور نئی ملازمتوں کے مواقع کے حوالے سے مزید خوشخبریاں سامنے آئیں گی۔ معاشی بہتری کی خبریں اور دعوے اپنی جگہ، عوام سوال کرتے ہیں کہ معاشی بہتری کے اثرات ان تک کب پہنچیں گے، کب ان کے ذرائع آمدن اور قوت خرید بڑھے گی، کب غربت کی لکیر سے نیچے موجود 44% آبادی کے دن پھریں گے،
کہیں ایسا تو نہیں کہ معاشی بہتری کے ثمرات صرف اشرافیہ تک ہی محدود رہیں گے؟ معاشی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ حکومت کو عام آدمی کی بہتری کے لیے بھی جنگی بنیادوں پر اقدامات اٹھانا ہوں گے، نہیں تو معاشی بہتری کے دعوے کچھ ہی عرصے میں تاش کے پتوں کی طرح بکھر جائیں گے۔ پاکستان فرنٹ سے سلمان حیدر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔